بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صلوا عليه وسلموا تسليما جب تیری شان کریمی پہ نظر جاتی ہے زندگی کتنے مراحل سے گزر جاتی ہے جب تیری شان کریمی پہ نظر جاتی ہے تو زندگی کتنے مراحل سے گزر جاتی ہے بے طلب مجھ کو دیے جاتا ہے دینے والا ہاتھ اٹھتے نہیں کہ جھولی میری بھر جاتی ہے تمام قسم دی حمد و ثنا اس اللہ وحدہ لا شریک دی ذات اقدس و اعلی و بالا واسطے جو سنو قرآن پاک قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر ترجمہ کرو سنو ترجمہ کر لگا سنو ذرا ایویں نہیں مومن کہندے ایویں نہیں مومن کہندے ہے دستگیر اللہ ہر شے تے قادر مولا قادر قدیر اللہ قادر قدیر اللہ میں رب دا بوا کیوں چھڈا میرا کم کدی نہیں اڑیا میں رب دا بوا کیوں چھڈا میرا کم کدی نہیں اڑیا میں شرک و بدعت دا پلہ چھڈ توحید دا دامن بھڑیا ایویں نہیں مومن کہندے ہے دستگیر اللہ ہر شے تے قادر مولا قادر قدیر اللہ قادر قدیر اللہ رب کل مخلوق بنائیے اے من دی ساری خدائی تینو اجے سمجھ نہ آئیے اس اللہ کو لو ڈریا کر جڑا کم نبی جی نے نہیں کیتا تو امتی آؤ نہ کریا کر در رب دا چھڈ کے تو بندیا در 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 رب دا رب دا در رب دا در رب دا چھڈ کے تو بندیا سر قبراں تے نہ
پتھر آ کر ایویں نہیں مومن کہیں دے ہے دستگیر اللہ ہر شے تے قادر مولا قادر قدیر اللہ قادر قدیر اللہ میرے اللہ جیا نہیں ہو میرے اللہ جیا نہیں ہو جے تو بن جائے منگتا اس دا جے تو بن جائے منگتا اس دا آوے نہ تینوں تھوڑ میرے اللہ جیا نہیں ہو رب دے قرآن تے عمل کمال ہے حدیث نبی دی سینے لال ہے حدیث نبی دی سینے لال ہے حدیث نبی جی دی سینے لال ہے سب دا داتا عرش دے اوتے سب دا داتا عرش دے اوتے تو لب دا پھرے لاہور میرے اللہ جیا نہیں ہو دعا کیتی حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث پاک پیغمبر علیہ السلام دی ذات پاک نے دعا کیتی بدر دے اندر اے اللہ یا اللہ میں تھوڑی جی جماعت لے کے آ گیا رب پاک نے کی فرمایا وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ إِذْ تَقُولُ لِلْمُؤْمِنِينَ آخیا سونے جدو آخیا تسا مومنا پتا چلیا 313 مومن سارے بول کے دسو 313 آواز نہیں آ رہی 313 مومن سنو ذرا حدیبیہ والے دے بارے رب کائنات نے فرمایا لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرۃ فعلم ما فی قلوبہم اور سننا ذرا قرآن پاک رب نے بدر والے دے بارے فرما کم من فئات قلیلت غلبت فئات کثیرۃ بإذن اللہ واللہ مع الصابرین میں تھوڑیاں نو بہتیاں تے غالب کر دینا وا پھر سنو نا میں مالک دے بارے کیوں نہ کہاں میرے اللہ تو داتا سب دا میرے اللہ تو داتا سب دا تیرا در چھڑ کے جایا نہیں جاندا سب دا مشکل کشائے تو کلا مولا تینو بھلایا نہیں جاندا سیب کیلے تے گچھے انگورا ون سونیا تلمیا کھجورا جوس قسم دے پی کے گیت غیر دا گایا نہیں جاندا ساری دنیا دا مالک تو کلا ہندی ہر تھاں تے اللہ ہی اللہ پتر لین دی خاطر در در پتر لین دی خاطر در در ساتھوں دور دور کرایا نہیں جاندا بول کے دسو ہاں کون تیاں پتر دین والا اللہ
کون عزت عزت دا مالک، کون موت و حیات دا مالک، ایڈے لوکاں دے عقیدے کمزور ہو گئے۔ تن من وارا جس نے دیکھا چہرہ کملی والے کا، اے مولا تو خواب میں دکھا دے جلوہ کملی والے کا۔ امبر سے بہتر قطرے جو گرتے تھے پشانی سے، امبر سے بہتر قطرے جو گرتے تھے پشانی سے، کتنا اعلی خوشبو والا پسینہ کملی والے کا، کتنا اعلی خوشبو والا پسینہ کملی والے کا۔ آل نبی اولاد علی کی شان بڑی نرالی ہے، اللہ اللہ کتنا اعلی کنبہ کملی والے کا۔ قبر میں جب پوچھیں گے فرشتے، قبر میں جب پوچھیں گے فرشتے، اپنا تعارف پیش کرو، اپنا تعارف پیش کرو، اپنا تعارف پیش کرو، کہہ دوں گا کہ میں تو ہوں بس امتی کملی والے کا۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما۔ اور تو قبول کر فیصلہ قرآن دا، کوئی ہور نہیں میرے نبی دی شان دا، کوئی ہور نہیں میرے نبی دی شان دا، زلفاں دیا قسماں خدا آپ کھاوے۔ پھر بولو، زلفاں دیا قسماں خدا آپ کھاوے، انگلی پیاری جاں اٹھ جاوے، ٹوٹے ہو جاندا چن آسمان دا، کوئی ہور نہیں میرے نبی دی شان دا، کوئی ہور نہیں میرے نبی دی شان دا، غاراں تے مکڑی بنا لیندی جالا، غاراں تے مکڑی بنا لیندی جالا، خود ہو جاندا اے رب رکھوالا، خود ہو جاندا اے رب رکھوالا، مل پیائے صدیق دے ایمان دا، کوئی ہور نہیں میرے نبی دی شان دا، کوئی ہور نہیں میرے نبی دی شان دا۔ اگر کوئی انڈیا بنگال دا ہوئے اونوں پیغام سناؤ، کیوں چاند میں کھوئے ہو، الجھے ہو ستاروں میں، کیوں چاند میں کھوئے ہو، الجھے ہو ستاروں میں، آقا کو میرے دیکھو، آقا کو میرے دیکھو، قرآن کے پاروں میں۔ جبریل امی بولے، سدرہ کے مکی بولے، تجھ سا نہ کوئی دیکھا، لاکھوں میں ہزاروں میں، امت کی
بخشش کا اللہ نے کیا وعدہ محبوب کو جب دیکھا محبوب کو جب دیکھا روتے ہوئے غاروں میں مل کے کہو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہتے ہیں کہ محشر میں پاک پیغمبر علیہ السلام دی عظمت تو سر کے کہتے ہیں کہ محشر میں پڑھتے ہیں کہ محشر میں سنتے ہیں کہ محشر میں بس ان کی رسائی ہے یہ شان میرے اللہ یہ شان میرے داتا یہ شان میرے مولا نے ان کو ہی عطائی ہے کہتے ہیں کہ محشر میں کہ گل سنو پروانیو نبی سب کے سب ہے آلہ نبی سب کے سب ہے آلہ نرالا ہے کملی والا ختم نبوت کی پگڑی سر ان کے پہنائی ہے کہتے ہیں کہ محشر میں انبیاء و رسول پیارے انبیاء و رسول پیارے رب نفسی کہیں سارے رب امتی کہیں مدنی رب امتی کہیں مدنی سونے کی دہائی ہے سنتے ہیں کہ محشر میں رب نفسی ہے آوازا معاشر دا میدان رب نفسی ہے آوازا کون کھلا ایک دروازا رب نفسی ہے آوازا کون کھلا ایک دروازا یہ عزم تو یہ عزت ان کی کس مت میں آئی ہے کہتے ہیں کہ محشر میں پروانے تڑپ جاؤ معراج کی رات پیاری معراج کی رات پیاری جانتی ہے دنیا ساری معراج کی رات پیاری جانتی ہے دنیا ساری انبیاء کھڑے تھے پیچھے انبیاء کھڑے تھے پیچھے امامت سونے کرائی ہے کہتے ہیں کہ محشر میں میرے تیرے پیر و مرشد محمد پھر بولو عرض کی تھی جبریل عرض کی تھی جبریل سونے نو آ کے چلو آ کر رب دا پیغام آ گیا ہے سواری لیدر تے برا کا گیا ہے اور واگا پھڑن نو غلام آ گیا ہے جاک ساچ پہنچے حاجی عطا رحمان صاحب توجہ فرمانا جاک ساچ پہنچے محمد پیارے کھڑے سن نبی انتظاری چ سارے تا جبریل نبیاں نو اعلان کیتا تا جبریل نبیاں نو اعلان کیتا صفا ٹھیک کر لو صفا ٹھیک کر لو صفا ٹھیک کر لو امام آ گیا ہے
تار دندیاں نے دعاواں مادیاں عظمتاں تھوڑی جی آواز کٹ کر دیو معمولی جی کٹا دیو معمولی جی حضرات وجو فرمانا عظمتاں کی سناواں مادیاں تار دندیاں نے دعاواں مادیاں جب تک سونا لال گھر نہیں آمدا رہندیاں بوئے ول نگاواں ماندیاں تار دندیاں نے دعاواں ماندیاں بھکھ تے دکھ وچ ذرا وی نہیں گھبراوندی کنیاں اچھیاں نے فضاواں ماندیاں تار دندیاں نے دعاواں ماندیاں سخت گرمی میدان وچ بوٹا بوہڑدا کنیاں ٹھنڈیاں نے چھاواں ماندیاں کنیاں ٹھنڈیاں نے چھاواں ماندیاں پوچھ لیا کے منظور گنہگار یتیم نوں جگ تو ود قیمتی نے ساواں ماندیاں جگ تو ود قیمتی نے ساواں ماندیاں تار دندیاں نے دعاواں ماندیاں رو پے خود خاتم الانبیاء یاد آیاں جد وفاواں ماندیاں تار دندیاں نے دعاواں ماندیاں نبی علیہ السلام دی ذات پاک دی 6 سال عمر امی دنیا تو رخصت ہو رہی نے سیدہ آمینہ سلام اللہ علیہا دنیا تو رخصت ہو رہی نے تے فرما رہی نے پتر تینوں رب نے شان بڑا دینا پر تیری امی نو ویکھنا نصیب نہیں ہویا اینا رب نے شان دی اور قاری عبد الحفیظ صاحب فیصل آبادی حافظ اللہ اللہ قاری صاحب نے صحت دے سارے مل کے آمین کو قاری صاحب نے قاری صاحب دا انداز ہونا دا میں انہاں کولو شعر نہیں سنے ویسے انداز ہونا دے تو میں پڑھنا ہونا وا ساری زندگی ماں کے نام کرتا ہوں میں خود کو ماں کا غلام کرتا ہوں ہر گھڑی ہر لمحہ اولاد پہ قربان جو ہیں میں ان کو سلام کرتا ہوں جہاں دیکھتا ہوں لفظ ماں لکھا ہوا چومتا ہوں اور اس کا احترام کرتا ہوں میری زبان کو پھر سے مل جاتی ہے مٹھاس جب بھی ماں سے کلام کرتا ہوں ساکم اللہ تعالی آؤ چھڑی بات تو سنانا چاہنا کتنا سونا کارے رب دا کتنا پیار دعا ہر سال ہے میری کہ میں مولا دے گھر جاؤں کرے منظور جے اللہ کرے منظور جے اللہ میں حج کا بھی دا کرے آؤں ہے کعبہ کعبے والے
نا کملی والدہ جاوے کھا مسجد نبوی نو نفل شکران دے پڑے آو ابدل قادر کا پتر واہ ابدل قادر ابدل قادر پتر شیر بہادر پتر نے جناب مجمع تڑپا دیتا ہے گل سنیا ذرا جاوے کھا مسجد نبوی نو نفل شکران دے پڑھے آواں تے گل سن والی پیوا سمز کرا طواف میں بھج بھج کے پیواں سم سم میں رج رج کے دل دی تمنا ہے میں اس نو پورا کرے آؤں اللہ سارے نو حرمین شریف ہیں دی زیارت کرا بار بار لے جا اس واسطے میرے دوستو اور بزرگو بیت اللہ صدقے جاواں نسبت اللہ وال بولو نسبت نسبت اللہ وال قرآن سنو ایمان تالا ہو جائے انا اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارکا وہدا للعالمین فیہ آیات بینات مقام ابراہیم ومن دخلہ کان آمنا میں مدت سے اس حیاس پر جی رہا میں مدت سے اس حیاس پر جی رہا ہوں ضرور سنے گا وہ منظور کی دعائیں میں مدت سے اس حیاس پر جی رہا ہوں وہ مکے میں کعبہ گھر ہے جو تیرا وہاں جا کے نکلے آخر دم میرا آخر دم میرا آخر دم میرا تیرے سوا اللہ کس کو سنائے میں مدت سے اس حیاس پر جی رہا ہوں وہ مکے میں کعبہ جو گھر ہے علاقہ عجب ہی سما ہے وہاں اجتماع کا کھڑا ہو کے تجھ سے کروں گا دعائیں میں مدت سے اس حیاس پر جی رہا وہ مکے کی گلیاں وہ زمزم کا پانی بوجھ پا دیو کہو سبحان سوری ارشد صاحب کمبو صاحب اپنا گل سننے والی جی میو صاحب توجہ فرمایا اللہ سارے نو مکہ مدینہ وہا دے وہ مکے کی گلیاں وہ زمزم کا پانی زمزم کی کب سے سنی ہے کہانی پڑی ہے کہانی سنی ہے کہانی
چلو منظور آئے تجھے بھی پلائے میں مدت سے اس آس پر جی رہا ہوں اللہ سب نو زیارت مکے مدینے دی کرا دیا کھو آمین اچھی آواز نہ کہو اللہ سارے انو مکہ مدینہ بخا دے اور یہاں پہ میں ایک بات اور بھی کھل کے کہنا چاہتا ہوں دوستو یہ نہ بات کیا کرو فلاں کی بات ہے فلاں کی بات ہے فلاں شہر میں ایسے فلاں میں ایسے فلاں میں ایسے فلاں شہر میں نماز پڑھو اتنا ثواب اتنا اجر وہاں جاؤ وہاں جاؤ یہاں پڑھو ادھر پڑھو ادھر پڑھو وہاں پڑھو اتنا اجر اتنا ثواب ہمارے سامنے حوالہ نہ دادا جان کا نہ دادی جان کا نہ نانی جان کا نہ نانا جان کا نہ کسی حکمران کا نہ آج کے کسی انسان کا نہ پیر کا نہ فقیر آج کے فقیر کا حوالہ نہ دو حوالہ دینا ہے جنت کے نوجوانوں کے سردار حسن و حسین کے ناما جان کا حوالہ دو ہمارے سامنے عرش والے کے قرآن کا حوالہ دو اندر شکریہ ادا کریے کیا بات ہے اس مکے تے مدینے دی توجہ فرمانا دا مکے تے مدینے دی کیا بات نرالی مکے تے مدینے دی کیا بات نرالی ہے جتھے پھردا رہیا جتھے ٹردا رہیا لوگوں کونین دا والی ہے اچھی آواز نال وجو فرما جی تڑپ جاؤ تڑپ جاؤ پروانے ہو تڑپ جاؤ مکے دی انی گلیوں سونے دی انی ڈلیوں مدینے دی انی گلیوں سونے دی انی ڈلیوں تسا رج رج تک آئے جدی کملی کالی ہے پروانے ہو تڑپ جاؤ آبے زمزم تو سونا اور تو فاقی ہونا ہارون صاحب کی دربین دیو آبے زمزم تو سونا اور توفا کی ہونا رج رج کے پی حاجی ایتھے لا ابالی پیندا جا پانی کیڑا مک چلیا پیندا جا آہا پیندا جا تے ٹور نال جیندا جا تڑپ جاؤ پروانے ہو تڑپ جاؤ گل سنیا ذرا جو ہر مین چلے جاؤ ایم بلال تبسم صاحب ہر مین ہر مین ہر مین ہر مین چلے جاؤ کنی سنو اکھی ویخاو مینارا وچوں گونج دیے جو اذان بلالی قسم مکے مدینے فرمایا اساں تہانوں پیدا فرمایا اساں تہاڈی روٹی دا بندوبست کیتا ہے اسی تہانوں فوت کران گے اسی تہانوں زندہ کران گے واہ میرے پروردگار آیت ایک تے حکم چار سبحان اور سنیا ذرا پاک پیغمبر علیہ السلام جی ساتھ گرامی
نو اللہ پاک نے فرمایا سونے تعارف کرا دیو میری پہچان کروا دیو انہاں نو دس دیو میں کون ہاں اے سارے کام کرن والا میں کون ہاں فرمایا اللہ پاک نے فرمایا سونے اعلان کرو قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون تیسرا مقام رب نے اعلان فرمایا سنیو اعلان فرما دیو بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق چوتھا مقام اعلان فرما دیو بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس اور ترجمہ کرنے والے نے کمال درجے کا ترجمہ کیتا او کہندا مشکلوں میں صدا تو ہی مشکل کشا المدد المدد یا الہ یا الہ سارے نبی سارے پیغمبر سارے رسول یہو ہی بات کہیں دے رہے یہو ہی بات اعلان کر دے رہے پتری تھوڑی جی ایکو کھول دے تھوڑی جی مشکلوں میں صدا تو ہی مشکل کشا المدد المدد یا الہ یا الہ ایک باری پھر آکھو اچھی آواز نال حکمرانی تیری ہر جگہ ہر گھڑی حکمرانی تیری ہر جگہ ہر گھڑی حکمرانی تیری ہر جگہ ہر گھڑی کوئی ہستی کوئی شے نہ تجھ سے بڑی حکمرانی تیری ہر جگہ ہر گھڑی حکمرانی تیری ہر جگہ ہر گھڑی کوئی ہستی کوئی شے نہ تجھ سے بڑی تو ہے سب سے بڑا تو ہے سب سے جدا تو ہے سب سے بڑا تو ہے سب سے جدا المدد المدد یا الہ یا الہ ذرا ساری مسجد گونجا کہو سبحان اللہ اچھی آواز نہ ہن ذرا انبیاء علیہ السلام دا عقیدہ بھی سنو انبیاء علیہ السلام دا عقیدہ سنو انبیاء علیہ السلام دا عقیدہ اور انداز اور الفاظ سارے نبی رب دے سامنے ہاتھ بن کے فرضاں کر دے رہے سارے نبی اللہ دے سامنے عرضاں کر دے رہے انبیاء رسول یوں تو سرتاج ہیں انبیاء رسول یوں تو سرتاج ہیں مگر سب تیرے سامنے محتاج ہیں انبیاء رسول یوں تو سر تاج ہیں مگر سب تیرے سامنے محتاج ہیں میں ہوں منگتا تیرا تو ہی داتا میرا میں ہوں منگتا تیرا تو ہی داتا میرا المدد المدد یا الہ یا الہ ہم عبادت ہمیشہ تیری ہی کریں ہم عبادت ہمیشہ تیری ہی کریں یار کی کرن دے یار ہم عبادت ہمیشہ تیری ہی کریں تیری خاطر جیئیں تیری خاطر مریں سبحان بیس بند کر کے آواز کھول بیس بند کر کے ہم عبادت ہمیشہ تیری ہی کریں تیری خاطر جیئیں تیری خاطر مریں ہے منظور کی ہر دم یہی التجا المدد المدد یا الہ یا الہ تو میرے عزیزو اور بھائیو جیڑی گل میں تانوں سنا رہا اس اللہ سبحانہ ہوا تعالی دے فیصلے
خالق کائنات خالق کائنات دا فیصلہ سن لو. اللہ فرما دے نے تسی اپنی مرضی نال نہیں آئے, میں تھانو اپنی مرضی نال پیدا فرمایا. سنو قرآن پاک, رومکے رہندی ہے دل رہندا ہے مدینے وچ. آنکھوں مل کے سبحان اللہ, ربا سارے نو مکہ مدینہ وخا. رومکے رہندی ہے, آج سب جا رہے ہیں, کی نام ہے نا حاجی محمد سعید صاحب, ماشاءاللہ اللہ دا گھر ویکھن واسطے جا رہے نے, بیت اللہ دا حج کرن واسطے جا رہے نے. رومکے رہندی ہے دل رہندا ہے مدینے وچ, اس لئی تے رہندی آلے ٹھنڈا میرے سینے وچ. رومکے رہندی ہے, پھر بولو اچھی بولو, حاجی جدو جاندے نے تے رگ جے اپاردا, حاجی جدو جاندے نے تے رگ جے اپاردا. سانو بھی بلا لے اللہ دل بڑا کردا, سانو بھی بلا لے اللہ دل بڑا کردا. ہووے منظوری ساڈی اسی مہینے وچ, رومکے رہندی ہے دل رہندا ہے مدینے وچ. سارے میرے دوستو توجہ فرمایا, میں مدت سے اس آس پر جی رہا ہوں, ضرور سنے گا وہ میری دعائیں. میں مدت سے اس آس پر جی رہا ہوں, وہ کعبے وہ مکے میں کعبہ گھر ہے جو تیرا, وہاں جا کے نکلے آخر دم میرا, آخر دم میرا, آخر دم میرا. تیرے سوا اللہ کس کو سنائے, میں مدت سے اس آس پر جی رہا ہوں. وہ کعبہ مکے میں کعبہ جو گھر ہے علاقہ, وہ مکے میں کعبہ جو گھر ہے علاقہ. عجب ہی سما ہے وہاں اجتماع کا, وہاں اجتماع کا, وہاں اجتماع کا. کھڑا ہو کے تجھ سے آہا, کھڑا ہو کے تجھ سے کروں گا دعائیں. میں مدت سے اس آس پر جی رہا ہوں. اللہ تیری ذات تو صدقے ایسی پیاریاں تھا. وہ مکے کی گلیاں وہ زمزم کا پانی, کہو سبحان اللہ. وہ مکے کی گلیاں وہ زمزم کا پانی, زمزم کی عجب ہی سنی ہے کہانی, پڑی ہے کہانی, سنی ہے کہانی. چلو منظور آؤ تجھے بھی پلائیں, میں مدت سے اس آس پر جی رہا ہوں.
اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین فاستجبنا له ونجیناه من الغم وكذلك ننجی المؤمنین. واہ قرآن تیرے تو صدقے جاواں اللہ تیریاں قدرتاں تو قربان پھر تواڈے حکم دی تعمیل ہو جائے کیوں نہ اس بات دا تذکرہ کراں مالک میرے اللہ تو داتا ہے سب دا تیرا در چھڑ کے جایا نہیں جاندا سب دا مشکل کشائیں تو کلا مولا تینو بھلایا نہیں جاندا سب دا مشکل کشائیں تو کلا مولا تینو بھلایا نہیں جاندا سیب کیلے تے گچھے انگورا ون سونیا تے لمیا کھجورا جوس قسما قسم دے پی کے گیت غیران دا گایا نہیں جاندا ساری دنیا دا مالک تو کلا کہو سبحان ساری دنیا دا مالک تو کلا ہندی ہر تھاں تے اللہ ہی اللہ پتر لین پتر لین دی خاطر در در پتر لین دی خاطر در در ساتھوں دور دور کرایا نہیں جاندا اساں تے قرآن پاک پڑھیا اساں تے مالک کائنات دا فیصلہ پڑھیا ولو انما فی الارض من شجرۃ اقلام والبحر یمدہ من بعدہ سبعۃ ابحر ما نفدت کلمات اللہ اساں تے قرآن پڑھیا قل لو کان البحر مداد لکلمات ربی لنفد البحر قبل ان تنفد کلمات ربی ولو جینا بمثلہ مددا اساں تے قرآن پڑھیا فمن کان یرجو لکا ربی فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بے عبادت ربی احدا اساں تے قرآن پڑھیا کہ جنہ نے نبی علیہ السلام کو قرآن سنیا اج تسی قرآن سن دے ہو پے منصور کو لو او کیسا سما سی جدو جنہ نے قرآن سنیا سونے حضور کو لو جدو نبی علیہ السلام نے قرآن پڑھیا ہوئے گا حاجی عطار مان صاحب پھر میں گل کیوں نہ سناوا مدینہ پاک نبی علیہ السلام دی قبر پاک دے کول کھلو کے درود پاک پڑھ رہا سا رب نے بڑا درود پاک پڑھایا اپنی رحمت اپنے فضل دے نال میں اتھے درود پاک پڑھن تو بعد سرکار دی نعت بھی پڑھی بڑے وجد وجدان نال رب دی رحمت تے فضل دے نال اور اپنے پیارے والدین دیاں دعاواں دے نال میرے دوستو میں پھر اتھے نعت پڑھی تواہا دی شان والیا فلکاں تے جان والیا تواہا دی شان والیا فلکاں تے جان والیا شان تیری بلے بلے رب وی سلام کلے
شان تیری بلے بلے شان تیری بلے بلے رب وی سلام کلے دشمنا دے پیرا تھلے دشمنا دے پیرا تھلے چادر وجھان والے فلکاں تے جان والے یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر والرجز فاہجر ولا تمنن تستکثر ولربک فاصبر فإذا نکر فی الناقور چادر وجھان والے فلکاں تے جان والے بڑا سونا نام تیرا اچا خاندان تیرا بڑا سونا نام تیرا بڑا سونا نام تیرا اچا خاندان تیرا اچا خاندان تیرا داتا رحمان تیرا داتا رحمان تیرا داتا رحمان تیرا آئے تاں سنان والے کہو سب تسی سارے یہ دعا کرو اللہ سر سارے ہنو معاف کرے آو اس مالک دا ترلا ماریے حاجی عطا الرحمان پنجابی صاحب دا آرڈر سی آ شیر جڑے نے معافیاں دے قلم اج پھر اللہ سونیا گل اے پسند تینوں پھر اللہ سونیا غفلت اندر ساری عمر میں گزار لئی سر تائیں گناہ والیا کیر اللہ سونیا معافیاں دے قلم اج تسا کہنا پھر اللہ سونے میں اشارہ کرنا تسا کہنا پھر اللہ سونے تسا کہنا اللہ سونے معافیاں دے قلم اج تسا کہنا پھر اللہ سونے عرضا کر لیے سارے رب اگے معافیاں دے قلم اج ویکھو میرا پتر حق نواز ماشاءاللہ جمعہ پڑھن واسطے ستیانے بنگلے تو آ گیا بھائی آ سب مغل 58 چک تو آ گیا گل سن والی جے معافیاں دے قلم اج چنگا ہاں یا مندا ہاں اخیر تیرا بندہ ہاں آندے آندے ہوئی میتھوں تیر اللہ سونے معافیاں دے قلم اج ہولی ہولی آدھے لگتا تھوڑے کوئی غلطی نہیں ہوئی معافی آدھے قلم اج گن گن کے اللہ جی خطاواں دسا کیڑیاں مچ گیا میتھوں تے ہنیر اللہ سونے معافیاں دے قلم اج تیریاں عطاواں سنیا جی ذرا تیریاں عطاواں اگے میریاں خطاواں کی تیریاں عطاواں اگے میریاں خطاواں کی تنا دے مقابلے کی سیر اللہ سونے معافیاں دے قلم اج اللہ سانو ساریاں نو معاف فرما دے اللہ سانو ساریاں نو بخش دے کل یوہی الذی انشاہا اول مرہ وہو بکل خلق علی مولانا
ਬਿਨਿਆਮੀਨ ਆਬਦ ਸਾਹਿਬ ਹੁਣ ਵੇਖੋ ਮੈਂ ਹੁਣ ਬਿਨਿਆਮੀਨ ਆਬਦ ਤੇ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦਾ, ਨਾ ਮੈਂ ਕਾਰੀ ਅਬਦੁਲ ਹਫੀਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਬਣ ਸਕਦਾ, ਨਾ ਮੈਂ ਖਾਲਦ ਮੁਜਾਹਿਦ ਸਾਹਿਬ ਬਣ ਸਕਦਾ, ਮਗਰ ਆ ਹੁਣ ਬਿਨਿਆਮੀਨ ਬਿਨਿਆਮੀਨ ਖਸਰਾਤੇ ਸੀ ਵਕਾਰ ਜ਼ਰਾ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਨ ਦੇ ਜਾਣਾ, ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਨ ਦੇ ਜਾਣਾ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੀ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਬਿਆਨ ਪਿਆ ਕਰਦਾ ਏ। ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਕਵੇ ਮੈਂ ਚੇਅਰਮੈਨ ਆ ਮੈਂ ਮੰਨ ਲਵਾਂਗਾ, ਕੋਈ ਕਵੇ ਮੈਂ MPA ਆ ਮੈਂ ਮੰਨ ਲਵਾਂਗਾ, ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਕਵੇ ਮੈਂ ਨਬੀ ਆ ਤੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਪੜਿਆ। ਮਾ ਖਾਨਾ ਮੁਹੰਮਦੁਨ ਅਬਾ ਅਹਦਿਮ ਮਿਰਜਾਲਿਕੁਮ ਵਲਾਕਿਰ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹਿ ਵਖਾਤਮਨ ਨਬੀ। ਵਾ ਆਖਿਰ ਦਾਵਾਨਾ।